नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी, आज हमारा ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर्स का पहला सबक है, जिसका उन्वान है अक़ीदा ख़त्म नबूवत की अहमियत। इस सबक के अंदर हम अक़ीदा ख़त्म नबूवत की तारीफ़ भी पढ़ेंगे और कुरान मजीद का असलूब भी देखेंगे कि ये ख़त्म नबूवत के बारे में क्या है। इसके अलावा आलम अरवाह के अंदर, आलम दुनिया के अंदर, आलम क़ब्र के अंदर और क़यामत वाले दिन अक़ीदा ख़त्म नबूवत का ज़िक्र कैसे होगा वो भी इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अक़ीदा ख़त्म नबूवत की तारीफ़ क्या है, अक़ीदा ख़त्म नबूवत कहते किसे हैं, तो ये हम जानने की कोशिश करेंगे। मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी, अक़ीदा ख़त्म नबूवत का मतलब ये है कि नबियों का जो सिलसिला सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शुरू हुआ था, वो नबियों का सिलसिला हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया है। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक किसी भी इंसान को नबी बनाया नहीं जाएगा, किसी भी इंसान को नबूवत या रिसालत मिल नहीं सकती। इस चीज़ का नाम अक़ीदा ख़त्म नबूवत है। बाज़ दफ़ा कादियानी जो है वो मुसलमानों से सवाल करते हैं, ये बताएं अक़ीदा ख़त्म नबूवत क्या है, तो मुसलमान आगे से कह देते हैं कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत ये है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। तो बात तो वो ये कर देते हैं, लेकिन कादियानी आगे से ये सवाल करते हैं कि जी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नहीं आएंगे, मुसलमान कहते हैं आएंगे। तो कादियानी के फिर आगे से कहता है कि आपने तो अभी बताया है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, अभी आप कह रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे। तो ये धोखा देने की कोशिश करते हैं कादियानी। हालांकि मुसलमानों की बात का मतलब भी यही होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबी बनाया नहीं जाएगा, किसी को नबूवत मिलेगी नहीं, लेकिन वो लफ्ज़ों का हेर फेर करते हैं। तो इनसी लफ्ज़ों के हेर फेर के तोड़ के लिए हमने ये अक़ीदा ख़त्म नबूवत की तारीफ़ आपको बताई है। कोई भी कादियानी आपसे बात करे, पूछे अक़ीदा ख़त्म नबूवत किसे कहते हैं, तो आप आगे से उसे जवाब दें कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत ये है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी भी इंसान को नबी बनाया नहीं जाएगा, किसी भी इंसान को नबूवत मिलेगी नहीं। इस चीज़ का नाम अक़ीदा ख़त्म नबूवत है। कादियानी कभी भी आगे से आपसे सवाल नहीं कर सकें, आएँ बाएँ शायें तो करेंगे, लेकिन कुछ सवाल आगे से नहीं कर सकेंगे। अगर कोई मुसलमान जिसको कुरान और हदीस के दलाइल याद नहीं है, सिर्फ़ ये अक़ीदा ख़त्म नबूवत की तारीफ़ याद है, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि कोई कादियानी उससे बात नहीं कर सकता। तो ये तारीफ़ हर मुसलमान को याद होनी चाहिए। अब हम कुरान मजीद का असलूब देखते हैं कि कुरान मजीद का असलूब क्या है। आप पूरे कुरान मजीद को देख लें, हम की अलिफ से लेकर वन्नास की सीन तक आप चले जाएं, पूरा कुरान आप पढ़ लें, तो कुरान आपको ये तो बताएगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान लाना है, आपसे पहले अंबिया पर भी ईमान लाना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली वही पर भी ईमान लाना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया की वही पर भी ईमान लाना है। ये तो कुरान बताएगा, लेकिन ये कुरान कहीं भी नहीं बताएगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी अल्लाह किसी को नबी बनाएंगे, उसके ऊपर भी तुमने ईमान लाना है। सबसे पहले सूरह बकरा की आयत नंबर 4 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन क़ब्लिक। इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि ईमान वाले लोग वो हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली वही पर भी ईमान रखते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया पर नाज़िल होने वाली वही पर भी ईमान रखते हैं। इस आयत के अंदर भी और पूरे कुरान के अंदर कहीं भी ये नहीं मिलेगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी अल्लाह किसी को नबी बनाएंगे और उस पर नाज़िल होने वाली वही पर भी आपको ईमान रखना होगा। ये कहीं भी पूरे कुरान में नहीं मिलेगा। सूरह निसा की आयत नंबर 162 है, उसके अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं लाकिनुर्रासिखूना फिल इल्मि मिनहुम वल मुमिनूना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन क़ब्लिक। इस आयत के अंदर भी अल्लाह ताला यही बता रहे हैं कि बनी इसराइल के अंदर पक्के ईमान वाले वो हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली वही पर भी ईमान लाते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया पर नाज़िल होने वाली वही पर भी ईमान रखते हैं। इसी तरीके से सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द ऊहिया इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिक। शायद में अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपसे पहले जो अंबिया हैं उनके ज़रिए भी उनको भी वही के ज़रिए ये बात बताई गई थी कि वो शिरक ना करें। तो इस आयत के अंदर भी इसी बात को अल्लाह ने बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली वही और आपसे पहले अंबिया पर नाज़िल होने वाली वही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अल्लाह किसी को नबी बनाएंगे और उसके ऊपर वही नाज़िल होगी, ये अल्लाह ने पूरे कुरान में कहीं भी नहीं फरमाया। और भी बहुत सारी आयात हैं, ये मैंने चंद आयात आपके सामने ज़िक्र की हैं कि जिनसे ये नतीजा निकलता है कि वही जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई और आपसे पहले अंबिया पर जो वही नाज़िल हुई है, ईमान वालों का काम है कि उसके ऊपर ईमान लाएं। ईमान वालों का काम ये नहीं है कि जो
نبوت کے جھوٹے دعویٰ کرنا شروع ہو جائیں کہ ہمارے اوپر بھی وہی آتی ہے، ہمارے اوپر بھی ایمان لاؤ، تو ان کے اوپر ہم ایمان نہیں لائیں گے، ان کو ہم سچا نہیں سمجھیں گے۔ اس کی وجہ یہ کیا ہے کہ اللہ نے پورے قرآن میں کہیں بھی یہ نہیں فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی کسی کو نبوت ملے گی اور اس کے اوپر بھی وہی نازل ہوگی، اس کے اوپر بھی تم نے ایمان لانا ہے۔ یہ پورے قرآن میں کہیں بھی اللہ نے نہیں فرمایا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ عالم ارواح کے اندر عقیدہ ختم نبوت کا ذکر کیسے ہے۔ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 81 ہے، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ۔ اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ اس عہد کا ذکر فرما رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں دیگر انبیاء سے لیا تھا۔ وہ عہد یہ تھا کہ اگر کسی بھی نبی کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئیں تو اس نبی کو اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنی پڑے گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ خاتم النبیین ہیں، آخری نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبوت نہیں ملنی، کسی کو نبی بنایا نہیں جانا، تو اس لیے یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ عالم ارواح کے اندر بھی دیگر انبیاء سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان لانے کا عہد لیا جا رہا ہے، کیونکہ اللہ کے علم میں تو تھا کہ آخری نبی جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبوت نہیں ملنی۔ تو اس آیت کے اندر عالم ارواح میں جو نبیوں سے اللہ نے عہد لیا تھا کہ اگر ان کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئیں تو ان کو اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی ہے، یہ ذکر ہو رہا ہے۔ گویا کہ عالم ارواح کے اندر عقیدہ ختم نبوت کا ذکر ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے عالم دنیا میں سب سے پہلے سیدنا آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انی عند اللہ مکتوب خاتم النبیین وَإِنَّ آدَمَ لَمُنْجَدِلٌ فِي طِينَتِهِ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی یعنی لوح محفوظ میں آخری نبی خاتم النبیین لکھا ہوا تھا جب آدم علیہ السلام ابھی گارے میں تھے، یعنی میں اس وقت بھی اللہ کے نزدیک خاتم النبیین یعنی آخری نبی تھا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بین کتفی آدم محمد الرسول اللہ خاتم النبیین، کہ آدم علیہ السلام کے دونوں کندھوں کے درمیان لکھا ہوا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی۔ ممکن ہے کہ کوئی قادیانی یہ کہہ دے کہ یہ تو ایک ضعیف روایت ہے، تو یہ آپ کیوں پیش کر رہے ہیں؟ تو قادیانیوں کو جواب دینے کے میں کہہ دوں کہ یہ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الخصائص الکبریٰ کے اندر اس کو ذکر کیا ہے، اور امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ قادیانیوں کے نزدیک مجدد ہیں، اور مجددین کی جو بات ہے وہ قادیانیوں کے نزدیک مضبوط بات ہوتی ہے، قادیانیوں کے نزدیک مجددین کی بڑی اہمیت ہے۔ تو چونکہ یہ قادیانیوں کے نزدیک مجدد ہے اور انہوں نے یہ بات نقل کی ہے، تو اس لیے قادیانیوں کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ اس بات کو رد کریں۔ اسی طریقے سے ایک اور روایت ہے، اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدم علیہ السلام ہند کے اندر نازل ہوئے تو ان کو تنہائی کی وجہ سے تھوڑی سی وحشت ہوئی، تو جبرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ نازل ہوئے اور اذان پڑھی، تو جبرائیل علیہ السلام نے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ یہ دو مرتبہ پڑھا۔ تو آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ محمد کون ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انبیاء کرام علیہم السلام کی جماعت میں سے آپ کے آخری بیٹے ہیں۔ تو جب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تو اس وقت بھی عقیدہ ختم نبوت کا ذکر اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے کروایا۔ اسی طرح قبر میں جب فرشتے مردے سے سوال کرتے ہیں من ربو کا، من نبیجو کا، من دینو کا، تو مردہ آگے سے جواب دیتا ہے کہ ربی اللہ وحدہ لا شریک الاسلام دینی محمد النبی وہو خاتم النبیین، یعنی مردہ یہ جواب دیتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے نبی ہیں اور وہ خاتم النبیین ہیں، یعنی نبیوں کو ختم کرنے والے ہیں، نبیوں میں سے آخری نبی ہیں۔ تو اس کے جواب میں فرشتے کہتے ہیں ہاں تم نے سچ کہا۔ قبر کے اندر بھی عقیدہ ختم نبوت کا کیسے ذکر ہو رہا ہے، اسی طرح آخرت کے اندر قیامت والے دن عقیدہ ختم نبوت کا کیسے ذکر ہوگا۔ بخاری شریف کے اندر ایک طویل روایت ہے جس کے اندر ذکر ہے کہ قیامت کا دن ہوگا جب سارے انسان جمع ہوں گے اور سورج جو ہے بہت نزدیک آیا ہوگا، تو اس وقت جو ہے وہ لوگ انبیاء کو تلاش کریں گے شفاعت کے لیے، اللہ سے سفارش کریں کہ اللہ اس عذاب کو دور کر دے، حساب کتاب کا سلسلہ شروع ہو جائے۔ تو لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، دیگر انبیاء کا ذکر ہے۔ تو سب سے آخر میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے
کہ لوگ جو ہیں وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور ان سے گزارش کریں گے کہ آپ جو ہیں وہ اللہ سے سفارش کریں، شفاعت کریں۔ علیہ السلام آگے سے جواب دیں گے کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں، تو لوگ آگے مجھے کہیں گے انت رسول اللہ وہو خاتم الانبیاء، یعنی لوگ مجھے کہیں گے اے اللہ کے رسول، نبیوں کو ختم کرنے والے، یعنی نبیوں میں سے آخری نبی۔ تو یہ تو ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ عالم ارواح کے اندر عقیدہ ختم نبوت کا ذکر کیسے ہوا، عالم دنیا میں کیسے ہوا، عالم قبر کے اندر کیسے ہوا، اور عالم آخرت کے اندر کیسے ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو آخری خطبہ ہے حجۃ الوداع کا، تو اس کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا ایھا الناس انہ لا نبی بعدی ولا امت بعدک، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں ہوگی۔ تو یہاں پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ختم نبوت کو بیان فرمایا ہے کہ یعنی میں نبیوں میں سے آخری نبی ہوں اور تم امتوں میں سے آخری امت ہو، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، یعنی میرے بعد کسی کو نبوت نہیں ملے گی اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں ہوگی۔ تو یہ آج ہمارا پہلا سبق تھا ختم نبوت کورس کا، جس کے اندر ہم نے عقیدہ ختم نبوت کی تعریف کو بیان کیا، قرآن مجید کے اسلوب کو بیان کیا، اس کے علاوہ عالم ارواح کے اندر، عالم دنیا کے اندر، عالم قبر میں، قیامت والے دن، اور اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری خطبہ ہے حج کا، وہ ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا، جس کے اندر عقیدہ ختم نبوت کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدہ ختم نبوت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اخلاص نیت کے ساتھ تحفظ ختم نبوت کا کام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔